السلام عليكم. انا مش عاوز تي بي اهو. كاجي بس عشان تي بي بتاعك انا ده. كاجي اسيت كادو هي جي باغنيو كو. بس بيا جي هو. انجو اسي اي سي. تي نور اني اسي. اه اسي كاجي بيش اي اسي سركل دي كي تاكور دي. سركل. تھوڑا کو. جی پہلے اس وقت میں تو بلائش نہیں ہوندی سیاں ہاں بلائیاں ایک نہ پائی اس بلائی ہاں سی گنی جی بھی بلائی تے شال بھی ہوندی ہے تو سا کہ پیش ہوئی ہے جی جی یاد تھا من جو رکھ لی پیش ہوئی کو تھا کہ جی جی یہ تو بانی سی تو پار سامنے سید بانی سی میری نے پار رفیقے جی من کلا سی اچھا اے چلا ہے پار گڈ پٹی جی کسی آیا سی گڈ پٹی کسی وی آیا سی کنے اور راس جی میں بیٹھی جا سم مکئی دی چوکی کر دو اسی مار دا ایش کنا جی پار آیا جی کٹو کو جی پوت کے شرنگا چڑ گئے میں سم مگی جی خوشی آئی منجو مڑی کولا سی وے پا نظر دی باڑی بیٹھی میں تو تے منی جلدا اے چ کیا ہو وے ملانے دی باڑی دے مڑ گئی جی کئی مسا شکرے دے پی اس تے گانا جوڑا سی جی او باڑی کو بھر گیا آواز چ سنی او ساری ملانے دے مارا سائیں چا ہوں آگا گٹی شٹی جس کے سوچے کورا مالا دا جی وہ سارے دروازے چلائے ایتا تک دروازہ بند کی جی ابھی ڈر گئے کم دیا سکر کورا کئی مستا شکر دا پیج ہوتا ہے وقتی ملانی آگئے وہ جو کن کیچے زیاد جی شنگاری دا آواز آندا سوچ یہ گلے ہوگئے بانڈی واسم ساری ملانی دیکھ بانڈی ہے سبحانی ملانا آگیا ہے جوا بھی آگیا ہے اسے پوچھتا ہے بھی آگیا ہے میں تیرے احمان آزاد ہے جی آتے بوہ کولی کچھ ہے اس کے آواز پروز آواز اسم سنی ہے بوہ کولی ازم کرو بوہ بند ہے لگے جب تا گٹی کول مارا جائے گا کول دیا کاندیا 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 تاکی دروازہ کولی اس میں ہیچ کچھ رکھتا ہے ساری مالا دیگا اخولو کورو لاند کیجئے سارا اس نے پوچھے یا شنگار چل جائے میں ڈر گیا میں گائیں در اسے راج پیچھے میں گیا ہوتا جو پوچھے نہیں باڑی در لاند کیجئے گیا کر گیا میں ہمارے بس مرانا تو بانی شانیا یہ گلامیس گانیا ہے کہ بلا رہے ہیں مجھے بانی شانیا اسے کہی تو سجیتا ہے اسے کہتا ہے اسے کنے باگنی سیدھا سی جی اتا جی بڑھے رہا سی ہاں باگنی جی سیدھا سی بڑھے رہی بڑے ہے کڑ کتھا نا یا یاد ہے مو کو نا باج دے ہے باج جی اولا میں در شاہ باج ہے سا جی مت سر شاہ سا مت سر شاہ کا سا پیاسا ہے مت سر شاہ شاہ دے دادا سا ادرو اوئے تیرا شاہ دے دادا ادرو ادرو اچھا اچھا اولا میں ادرو بڑے میں دادا جی آ دعا نظر پہ جا حسین دے دادا سا اس کو یاد نہیں یادین تھا یہ فداسن بجے دادا ہاں تو ایک کترا سے کیا کر رہا نظر سے جی ہاں اور میں اس کو چاہوں ایک پشا بجے تو کون کس طرح میں برابر کر دے گا ٹھیک ہے بس ہم کو لائیو جلا کے